नाजरीन, वक्त के साथ साथ कोरोना का इफेक्ट पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले रहा है, लेकिन घबराने की बात नहीं। हमें सिर्फ अपने डॉक्टर हजरात और गवर्नमेंट की इंस्ट्रक्शन पर अमल करना है और अफवाहों पर कान नहीं धरने। इंशाल्लाह अल्लाह पाक खुद ब खुद रास्ते बनाता हुआ जाएगा। पूरी दुनिया ने इस वायरस से लड़ने के लिए मुख्तलिफ किस्म की रिसर्च करना शुरू कर दी है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया रिसर्च कर रही है ताकि पूरी दुनिया को, पूरी इंसानियत को इस वायरस के कहर से बचाया जा सके। मैं आज की इस वीडियो में ताजा रिसर्च कोरोना वायरस के हवाले से आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको पता चल सके कि अभी तक दुनिया कहां तक पहुंची है कोरोना वायरस को लेकर। पाकिस्तान से अगर बात शुरू करें तो पाकिस्तान के एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर ने महज 25,000 में वेंटिलेटर तैयार कर लिया है। जी नाजरीन, उसने घर बैठकर वेंटिलेटर तैयार किया है जिस पर कुल लागत 25,000 आई है और पूरी दुनिया को उसने कहा है कि इस क्राइसिस में अगर मेरे साथ लोग कंधे से कंधा मिलाते हैं तो मैं इस वेंटिलेटर को पूरी दुनिया के साथ बनाऊंगा और इंसानियत को बचाऊंगा। इसके अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बिल्कुल काम करती है। पोर्टेबल ये वेंटिलेटर है और इस माह के आखिर तक, ये जो अप्रैल का महीना शुरू हो रहा है, इस माह के आखिर तक ये शख्स खुद 25 से 30,000 बना सकता है अगर इसको रिसोर्सेज प्रोवाइड कर दिए जाएं। तो इस शख्स को, जो पाकिस्तान का इंजीनियर है, ये काबिल सताइश है और घर बैठकर उसने जो बनाया है ये बहुत अच्छी बात है। एक और बात आपसे डिस्कस करते हैं कि पाकिस्तान के इंजीनियर ने एक ऐसा आला बनाया है जिसको आप वॉक थ्रू गेट भी कह सकते हैं। वो जैसे ही आप उससे पास होंगे आपको ऑटोमेटिकली वो जो है स्प्रे कर देगा, आपके जिस्म को, आपके कपड़ों को कर देगा और आपने हाथ में जाते हुए उससे एक लोशन गिरेगा, आपने हाथ करना है, वो लोशन आपने अपने हाथ पर लगाना है और आपका सैनिटाइजर वाला काम भी उसी एक मशीन से पास होते ही खत्म हो जाएगा। आपको बता दें कि आपके कपड़ों पर भी वायरस हो सकता है, तो जब आप गुजरेंगे उस मशीन से ऑटोमेटिकली आपका टेम्परेचर, बॉडी टेम्परेचर, आपको कितने दिन पहले खांसी रही है, कितने दिन पहले आप बीमार रहे हैं, आपका वेट कितना है, आपको कोरोना की अलामात हैं या नहीं है, सारी की सारी वो मशीन के ऊपर आ जाएगी। तो ये चीज भी पाकिस्तान के एक इंजीनियर, बलोचिस्तान के एक लड़के ने की है। दोस्तों, अगर बात करें दुनिया के ममालिक की जो इस कोरोना वायरस को लेकर बहुत ज्यादा परेशान थे, उन्होंने मेडिसिन बनानी शुरू की हैं और रशिया ने यह दावा सबसे पहले किया है कि उनके पास मेडिसिन आ चुकी है, क्लिनिकल ट्रायल से पास हो रही है, जो ही वो पास होएगी मार्केट में अवेलेबल कर देंगे और ये इस तरह की बातें सामने आ रही है। अमेरिका का एक डॉक्टर है, लुवेंजी नाम उसका है, वो न्यूयॉर्क में रहता है, उसने भी दावा किया है कि उसने एक ऐसी मेडिसिन बनाई है जो आपको सांस लेने में जो दुश्वारी होती है कोरोना के पेशेंट को, उससे आपको निजात मिल जाएगी। इसके अलावा सबसे जो इफेक्टिव चीज पूरी दुनिया ने देखी वो चाइना को देखा। वुहान शहर की जो आबादी थी वो तकरीबन करोड़ों में थी और वुहान के अंदर पूरी तरह ये वायरस फैल चुका था। चाइना ने किस तरह इस वायरस से निजात हासिल की, ये चीज बड़ी काबिल सताइश है। आपको बता दें कि चाइना ने, इतने पैसे चाइना के पास मौजूद थे कि उन्होंने घर में लॉकडाउन किया और घरों में लोगों को सहूलियात देना शुरू कर दी। बाकी चाइना के पास टेक्नोलॉजी है, चाइना उस टेक्नोलॉजी को बरूए कार लाकर ना ही सिर्फ अपने मुल्क के अंदर कोरोना के केसेस कम कर रहा है, बिल्कुल जीरो कर चुका है। वुहान के अंदर तमाम तर चीजें नॉर्मलाइज हो गई हैं। पहली ट्रेन भी वुहान के अंदर मुल्क से आ गई है, वुहान सिटी के अंदर, और परवाजें भी मुल्क के अंदर चलना शुरू हो गई हैं। तो यह चीज साबित करती है कि चाइना ने जिस तरीके से इस बीमारी को टैकल किया है वो इंतहाई काबिल सताइश है। पूरी दुनिया ने चाइना की तारीफ भी की और चाइना ने न सिर्फ अपने मुल्क के लिए काम किया बल्कि टेस्टिंग किट, मेडिकल इक्विपमेंट और अपना मेडिकल स्टाफ दूसरे मुल्कों के अंदर भी भेजना शुरू किया। यह बहुत बड़ी बात होती है। अगर मैं अमेरिका को देखूं तो अमेरिका ने $2.2 ट्रिलियन का ऐलान किया है सिर्फ कोरोना से लड़ने के लिए, और कोरोना से लड़ने के लिए इतनी खतीर रकम आप यकीन माने तारीख में इसका कोई मिसाल नहीं मिलती। अमेरिकी सदर ने, अमेरिका की कांग्रेस ने, रिपब्लिकन ने, डेमोक्रेट्स ने ये ऐलान किया है कि ये खतीर रकम हम उन ममालिक को देंगे और खुद भी इस्तेमाल करेंगे ताकि लोगों की इकोनॉमी बूस्ट हो सके। पाकिस्तान का नाम भी शामिल है, भारत का नाम भी शामिल है और एशिया के जितने भी ममालिक अफेक्टेड हैं उनका नाम पूरे तरीके से इसके अंदर शामिल है।
आपको ये बता दें کہ امریکہ کے اندر بھی ریسرچرز کام کر رہے ہیں۔ امریکہ کے ریسرچرز نے صرف 6 ماہ کی ڈیڈ لائن دی ہے کہ 6 ماہ کے اندر وافر مقدار میں ہم اس میڈیسنز کو بنا کر پوری دنیا کے لیے اویلیبل کر دیں گے۔ لیکن چائنا کے ڈاکٹرز نے چائنا کے اندر 1000 ریسرچر کام کر رہا ہے اب کرونا وائرس کے اوپر، اور 1000 سائنٹسٹ کام کرنے کے علاوہ اپنی تمام تر چیزیں پس پردہ ڈال کر اسی کام میں لگے ہیں کہ 1 مہینے میں یہ دوائی تیار کر لیں۔ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے یہ بات کی ہے، لیکن چائنا کے سائنٹسٹ نے جو اعلان کیا ہے کہ کرونا وائرس کے خلاف جو ہم نے لڑنا ہے، اس کی جو میڈیسن یا ویکسین بنانی ہے وہ صرف 1-1.5 ماہ کے اندر ہم لے کر آ جائے مارکیٹ کے اندر۔ اب بات کرتے ہیں کیوبا کی، تو کیوبن جو ڈاکٹر ہیں وہ بہت زیادہ ایفیشنٹ ہوتے ہیں، اور جو پینڈیمکس ہوتے ہیں، جو وبائی بیماریاں ہوتے ہیں، اس کے اوپر تو ماہر ہوتے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ اٹلی کے اندر ڈیلی بیسس پر 1000 کے قریب لوگ مارے جاتے ہیں، اس بیماری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ لیکن کیوبا کی 25 رکنی ٹیم، ڈاکٹرز کی ٹیم گئی ہے اٹلی کی مدد کرنے۔ بہت بڑی اور قابل ستائش بات ہے کہ انسانیت کو بچانے کے لیے اپنے ملک کو چھوڑ کر میڈیکل ٹیم چلی گئی ہے، اور وہ بھی ایکسپرٹس پر مشتمل ہے، نہ ہی وہاں کوئی عام وغیرہ ڈاکٹر نہیں ہے، بالکل جو کیوبا کے ریسرچر ہیں وہ مشتمل ہیں۔ انہوں نے جا کر اعلان کیا ہے کہ ہم اس اٹلی کے اندر اس وبا کو کنٹرول کر لیں گے، وہ بھی کچھ دنوں میں۔ لوگوں کو رہن سہن اور ان کی زندگی کو تبدیل کرنے کے لیے کیوبا کے ڈاکٹر اٹلی کے اندر پہنچ چکے ہیں۔ آپ کو یہ بتا دیں کہ اٹلی وہ ملک ہے جس کا صحت کا نظام دنیا کا 3را بڑا نظام ہے، لیکن وہ بیٹھ گیا مکمل طور پر روزانہ کی بنیاد پر 1000 سے 1500 لوگ مرے جاتے ہیں، اور اٹلی بہت پریشان ہے۔ اٹلی نے یہاں تک کہہ دیا تھا کہ وہ یورپی یونین پر کسی قسم کا کوئی یقین نہیں رکھتے، اور یورپی یونین سے وہ نکل بھی جائے گا، یہ بات پکی ہے، کیونکہ یورپی یونین نے اس کی مدد نہیں کی۔ مدد کی تو کیوبا کے ڈاکٹر نے، چائنا کے ڈاکٹر نے، چائنا کی میڈیکل ٹیم نے، چائنا کے جو بزنس مینوں نے اٹلی کی مدد کی۔ روزانہ کی بیسس پر ہزاروں کی تعداد میں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں ان کو ماسک، وینٹیلیٹر اور دیگر چیزیں مہیا کی جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر بات کریں امریکہ کی، تو امریکہ کے صدر نے لاک ڈاؤن کو مزید سخت کیا ہے، اور لاک ڈاؤن کے حوالے سے اس نے بات کی کہ ہم اپنی اکانومی کو تباہ تو کر ہی رہے ہیں، ساتھ ہم نے کوئی پازیٹیو رزلٹ نہیں دیکھ رہے۔ لیکن امریکہ کے ڈاکٹر یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ چیزیں بنا لیں گے، اچھی چیزیں ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ابھی بات کرتے ہیں ہم قدرت کے کرشموں کی، تو آپ کو بتا دیں کہ یہ وبا ان علاقوں میں نہیں پھیلی، ان ایریا میں نہیں پھیلی جہاں گرمی کی شدت زیادہ ہے، جہاں روشنی تپشتے پڑتی ہیں، کیونکہ اس وائرس کے جو سروائیول کرنے کے طریقے ہیں وہ 25 سیلسیس سے اوپر نہیں جا سکتے۔ جب یہ 25 ڈگری سیلسیس جائے گا ٹمپریچر، حالات ٹھیک ہوتے جائیں گے۔ ہم دعا یہ کرنی ہے کہ یا اللہ جلد از جلد گرمی آئے اور اس وبا سے پوری دنیا نجات حاصل کرے، زندگی کے معاملات بہتر طریقے سے چل پڑے۔ اب آپ نے صرف کرنا یہ ہے کہ ڈاکٹر کی ہدایات، گورنمنٹ کی انسٹرکشن کو اسٹرکٹلی فالو کرنا ہے، کیونکہ یہ ڈاکٹر حضرات اپنی جان بالکل ہتھیلی پر رکھ کر اپنا تمام تر چیزیں چھوڑ چھاڑ کر کرونا سے لڑ رہے ہیں۔ ہمیں ان کی بھی مدد کرنی ہوگی، اور وہ تمام تر ممالک جو اس کرونا سے لڑ رہے ہیں، کرونا کے لیے پیسے الاٹ کر رہے ہیں، اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں جو چیریٹی کا کام کیا جا رہا ہے، ہمیں ان کو بھی قابل ستائش کرنا ہوگا، ان کی حوصلہ افزائی کرنی ہوگی۔ اور دنیا کے اندر جتنی بھی ڈیولپمنٹ چل رہی ہے، ایک رشیا کی بہت بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے، اس نے کہا کہ اس نے میڈیسن تیار کر لی ہے، وہ صرف کلینیکل ٹرائل سے پاس ہو رہی ہے۔ اگر میں بات کروں پاکستانی ڈاکٹرز کی، تو ڈاکٹر طاہر شمسی نے اعلان کیا ہے کہ اس کے پاس کرونا کا علاج ہے۔ جتنے بھی صحت یاب مریض ہیں ان کے بلڈ کا جو پلازما ہوتا ہے وہ نکال کر افیکٹڈ لوگوں میں انجیکٹ کریں، انشاءاللہ بیماری خود بخود چلی جائے گی۔ حالانکہ انہوں نے کہا کہ پوری دنیا کے ڈاکٹروں نے میرے ساتھ رابطہ کیا ہے، اگر رابطہ نہیں کیا تو پاکستان کے لوگوں نے مجھ سے فائدہ نہیں اٹھایا۔ ویڈیو لنک کے ذریعے امریکہ اور یورپ کے تمام ڈاکٹروں کو یہ پلازما انجیکٹ کرنے کا طریقہ پاکستان کے ڈاکٹر طاہر شمسی نے بتا دیا تھا، وہ بھی 1-1.5 ہفتہ پہلے۔ سندھ گورنمنٹ نے ابھی کچھ اعلانات کیے ہیں کہ ہم ڈاکٹر طاہر شمسی کی خدمات کو لیں گے، لیکن پوری دنیا ان سے فائدہ حاصل کر چکی ہے۔ ایک نہیں کر رہے تو ہم نہیں کر رہے، ہمیں اپنا ایٹیٹیوڈ بدلنا ہوگا۔ ڈاکٹر طاہر شمسی کی ایک بات کو اچھے سے سننا ہوگا کہ کس طرح یورپ نے اپنا ڈیتھ ریٹ اس بیماری سے کم کر رہے ہیں۔ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو ہمارے
ادھر لوگ موجود ہیں ان کو کرونا وائرس اس وجہ سے زیادہ افیکٹ نہیں کر رہا کیونکہ یہ ایک بالکل ملیریا جیسی بیماری ہے۔ ملیریا کے جو انجیکشن ہوتے ہیں ہمیں بچپن میں لگائے جاتے ہیں، ہماری جنریشن کو لگائے جاتے ہیں۔ ہماری جو باڈی ہے اس ملیریا کے خلاف آلریڈی اینٹی بایوٹکس بنا چکی ہے، اور جب کرونا وائرس اٹیک کرتا ہے تو وہ اتنی زیادہ افیکٹ ہماری عوام کو نہیں کر رہی، خصوصاً ایشیا کی عوام کو نہیں کر رہی، کیونکہ ان کی باڈی آلریڈی ملیریا کے خلاف کام کر چکی ہے۔ اور پوری دنیا آج کل جو ٹریٹمنٹ کر رہی ہے اس کرونا وائرس کے پیشنٹ کا، وہ ملیریا کی میڈیسن سے ہی، ویکسین سے ہی کر رہی ہے۔ آخر میں آپ کو یہ بتا دیں کہ ہمیں خدا کی طرف بھی جھکنا ہوگا، خدا کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنا ہوگا، اپنے گناہوں اور اپنی تباہی جو ہم نے کی ہے، جو ہم نے بے حیائی پھیلائی ہے، جو گندگی زمین پر پھیلائی ہے، اس سے بھی بچنا ہوگا۔ ناانصافی، لوگوں کے حق کھانا، یہ تمام تر چیزیں آپ کو بتا دیں ہمیں تباہی کی طرف لے کر جا رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے بھی لوگ اسی وجہ سے تباہ کیے کیونکہ وہ ناسور بن چکے تھے۔ ہم نے خدا کی طرف جھکنا ہوگا، صرف مسلمانوں ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کے لوگ اپنے اپنے مسیحاؤں کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور مسلمانوں نے اپنے مسیحا اور اپنے کعبے کی طرف دیکھنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہم سب کو اللہ کرے اور اس بیماری سے ساری انسانیت محفوظ ہو جائے، آمین۔